الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है इज़ तबर्रा الذين اتبعوا. इज़ तबर्रा यानी कि जब जिस वक्त बेजार हो जाएंगे, बेजार, बरात इख्तियार करेंगे. तबर्रा हो गया बरात इख्तियार करना, बेजार हो जाना, बोलना कि मुझे कोई ताल्लुक किससे नहीं है, डिसओन करना. ठीक है, बोलना मुझे इससे कोई ताल्लुक नहीं है. इस तबर्रा الذين اتبعوا, जब बेजार हो जाएंगे, डिसओन करेंगे वो الذين اتبعوا, जिन लोगों को फॉलो किया गया. ठीक है, जिन लोगों को फॉलो किया गया वो अपने बेजारी का इजहार करेंगे. ठीक है, ये बराअ से बन गया है, तबर्रु और बराअ से बन गया है असल में. यानी कि अलहीदी की इख्तियार करना. ठीक है, बेजार हो जाना या बेजारी का इजहार कर देना, डिसओन करना, किसी को डिसओन कर देना. हाँ, हम देना यहाँ पे. तो तबर्रुन का मतलब होता है बेजारी इख्तियार करना, ये बोलना कि मैं अलग हूँ इस चीज़ से. या अलहदगी इख्तियार करना, ये बोलना कि मैं इस चीज़ से अलहदा हूँ, अलग हूँ मैं इस चीज़ से. है ना, कोई बोलता है कि मैं इससे अलग हूँ, जैसे हम बोलते से बराअतु मिनल्लाहि व रसूली, है ना, सूरह तौबा की पहली आयत. यानी कि हम बरात इख्तियार करते हैं, हम डिसओन करते हैं उनको, जो कुफार है उनसे हम अलहदगी इख्तियार करते हैं. जैसे इब्राहिम ने कहा था क्या, कमा तबर्रअ मिन्ना नतबर्रअ मिनकुम कमा तबर्रअ, नहीं वो नहीं, वहाँ पे ना वो क्या है वो, मुझे किसी से याद नहीं आ रही आयत. तो ये पता ही हो गया आपको बरात क्या होता है. तो इस तबर्रा अल्लज़ीना तुबिउ, जब डिसओन किया उन लोगों ने जो जिन लोग, दोस हुआ फॉलोड, जिन लोगों की इत्तिबा की गई, मिन अल्लज़ीना तबउ, उनसे, अल्लज़ीना तबउ, जो जो फॉलो किए गए. जब डिसओन किया उन्होंने जो फॉलो किए गए थे उनसे, जिन्हें फॉलो किया, मतलब किसने मुझे फॉलो किया, मैं डिसओन करता हूँ तो मुझे पता नहीं है कौन है, इसने मुझे फॉलो क्यों किया था मुझे पता नहीं है. ठीक है, ये वो फॉलोवर है इंस्टाग्राम का फॉलोवर. ये होता फॉलोवर है किसी कुफर में, शिरक में फॉलोवर जो होगा. और अबुल अज़ाब, और देखेंगे वो क्या, अजाब को. वतक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब, वतक़त्तअत कट जाएंगे, फॉर देम द असबाब, द रिलेशंस, जो रिलेशंस है वो कट जाएंगे. और कुल रिश्ते नाते जो है वो टूट जाएंगे उनके. ठीक है, इस तबर्रा अल्लज़ीना तुबिउ, जिस वक्त पेशवा लोग अपने ताबेदारों से बेजार हो जाएंगे. पेशवा बोलते हैं लीडर्स को, या अल्लज़ीना तुबिउ. ठीक है, उनको ही उत्तुबिउ जो है ना, मतलब होता है दोस हु वर फॉलोड, मिन अल्लज़ीना तबउ, उनसे जिन लोगों ने फॉलो किया था उनको. तो ये क़यामत के बारे में आ गया, तब बोलेंगे वो पता नहीं हमें ये कौन है जो हमें फॉलो किया था. उसके बाद जैसे अल्लाह कुरान में फरमाता है इसके बारे में, फ़इज़ा रकिबू फिल फुल्कि दअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन. जो ना मक्का के मुश्रिकीन जो थे, कुफार मक्का जो थे, वो पुकारते थे अपने भगवानों को, लात को, मनात को, उज़्ज़ा को. लेकिन जब वो थे समंदर के अंदर, फिर आता था तूफान उसके बाद, तब वो बोलते थे क्या, वइज़ा रकिबू फिल फुल्क, जब वो समंदर किश्ती में सवार हो जाते हैं, दाउल्लाह, वो अल्लाह को पुकारते हैं, मुखलिसीन लहुद्दीन, अल्लाह के दीन को खालिस करते हुए.
ایسا وہ کرتے اس ٹائم پہ. یعنی کہ تب وہ نہیں دیکھتے کہ ہمیں اپنے بھگوان کو پکارنا ہے، تب نکل جاتی ہے فطری آواز انسان کو، جو دل، جو ڈیپ ڈاؤن چھپی ہوتی ہے وہ آواز. وہ یا اللہ بولتے ہیں جب وہ پانی میں ہوتے ہیں، بولتے نا دیر از نو ایتھیس وین پلین اسٹارٹس کریشنگ. جب پلین نا کریش پلین، تو خود بولتے ایتھیس او گاڈ پلیز سیو می. ایسا خود نکلتا ہے نیچرلی. کس کو پکارے گا مطلب اس ٹائم پہ ہیلپ کے لیے؟ اس کو پتا ہوتی ہے کہ مجھے کوئی ہیلپ نہیں کر سکتا اس ٹائم پہ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا غَشِيَهُم مَوْجٌ كَالظُّلَلِ. جب ان کو موج ہوتی ہے نا، موج کس کو بولتے ہیں؟ سمندری لہر جب بڑی آتی ہے اور ان کو وہ شیڑوں کی طرح ڈام دیتی ہے، تو دعوا اللہ مخلصین لہ الدین. تو وہ صرف اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ کے دین کو خالص کرتے ہوئے. سورہ یونس میں بھی آ گیا ہے وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ. جب ان کو لگا کہ ان کو احاطہ ہو گیا ہر سائڈ سے، وہ بچیں گے نہیں. وہ دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، ان نے ایک خالص اللہ کو دعوت پکارا، اور خالص دین کرتے ہوئے اللہ کے لیے. تو مصیبت کے موقع پہ مشرکین بھی اللہ تعالیٰ کو ہی مانگتے ہیں. جناب محمد ابن عبد الوہاب، اس نے لکھا ہے اپنی کتاب میں نواقض الاسلام میں، نہیں اس میں قواعد الاربع میں، کہ اس زمانے کے مشرکین مکہ کے مشرکین سے بدتر ہے، کیونکہ وہ پکارتے ہیں مشکل کے موقع پہ اللہ کو ہی، لیکن یہاں پکارتے ہیں مشکل کے ہی موقع پہ زیادہ غیر اللہ کو. اور وہ ایسے مشرک تھے جن سے اللہ کے رسول نے قتال کی ہے. وہ اللہ کو مانتے تھے، اللہ ایک ہے ہاں، کھلاتا ہے پلاتا ہے، لیکن بولتے تھے باقی بھی کچھ ہے جن کے پاس کچھ اتھارٹیز ہے، جن سے ہم مانگ سکتے ہیں، اولاد مانگ سکتے ہیں، رزق مانگ سکتے ہیں، جیسے آج کرتے ہیں. سیم، کوئی فرق ہی نہیں ہے اس میں. شد تو شرک ہی رہے گا نا، اس میں کیا فرق آ جائے گا؟ اب لیکن یہاں پہ جو اور آتا فرماتا ہے انہی کے بارے میں، وقال الذین اتبعوا، اور کہیں گے وہ لوگ جو مطلب فالو کیے گئے ہے نا، یعنی کہ جو دوز ہو فالوڈ، جن نے فالو کیا. نہ تبعوا نہ تبعوا، دیکھیے فرق کتنا ہوتا ہے. اگر اتبعوا آئے گا نا، تو آئے گا نا تو مطلب کیا، کون؟ آ، جن کو فالو کیا گیا ہے نا. وقال الذین اتبعوا، جن نے فالو کیا، جس نے فالو کیا ٹھیک ہے. اینڈ دوز ہو ور فالوڈ، جن کو فالو کیا گیا. یہ دوز ہو فالوڈ، جنہیں فالو کیا، یہ فرق ہے. یہ اتبعوا اتبعوا یہ فرق ہوتا ہے. وقال نہیں، یہ مجهول کا صيغہ ہے، ان شارٹ یہ مجهول کا صيغہ ہے، صيغۃ المجهول. اتبع يتبع، پھر اتبع يتبع، ہے نا، ویسے بن جاتا ہے اس کو. اتبع اتبع اتبعوا، ترون صرف کام آ جائے گی اس چیز کے لیے. وقال الذين اتبعوا، اور کہا ان لوگوں نے جن نے فالو کیا، لو ان لنا کرۃ، اگر ہوتا ہمارے لیے ایک ریٹرن، اگر واپس ہم زندگی میں آ جاتے، ریٹرن ہوتا، کر رہا بولتے ریٹرن کو. فنتبرأ منہم، ہم تم سے بھی ڈس اون ایسے ہی ہو جاتے، دنیا میں ہم تم سے کوئی تعلق رکھتے ہی نہیں. ہمیں لگتا تھا کل تم ہماری سفارش کرو گے آخرت میں، تم ہمیں کار بکار آؤ گے، تم ہماری لیے سفارش کرو گے، تم ہمیں ڈال دو گے جنت کے اندر، لیکن نہیں، آج کوئی فائدہ نہیں آ گیا. تو اگر ہمیں پتہ ہوتی، اگر ایک اور ریٹرن ہوتا دنیا میں، تو فنتبرأ منہم، تو ہم بھی تم سے ڈس اون ہو جاتے، ہم بھی تم سے برات اختیار کرتے، علیحدگی اختیار کرتے. كما تبرأوا منا، جیسے آج تم ہم سے ڈس اون ہو رہے ہو. كذلك يريهم الله، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ ان کو دکھائے گا اعمالہم، ان کے اعمال، حسرات علیہم، ان کے اعمال دکھائے گا ان کو ایسے، ان کو ہو جائے گی یہ حسرت اپنے اعمال پہ، ہم نے ایسا کیوں کیا تھا. حسرت بھی کیا ہے؟ کشمیری لفظ. میں جمع کر رہا ہوں بلا کشمیری الفاظ. سوچا میں نے ریل اس کی نا کشمیری میں جمع کرا تھا کچھ، بتاؤں گا آپ کو. میں نے جمع کیے تھے کچھ اس کتاب، ڈپلوما کتاب میں. ہاں کیا ملتا ہی نہیں. آ رہا ہے کوئی حسرت؟ دیکھیے پہلے یہ لف یلف، لفاف ہوتا ہے، لفاف ہوتا ہے لپیٹنا. صاف کیا ہوتا ہے؟ صاف کرنا، عربی لفظ ہے. خرا کیا ہوتا ہے؟ ختم کر دینا. خجل، ان کو اس میں خجل تھے کھار. خجل کرنا بھی کیا ہے؟ عربی لفظ. ایسے ہی مضبوط، عربی لفظ. ایسے ہی کیا لکھا ہے دماغ، عربی لفظ. اور دور ہوتا ہے باری، ونچ سن دور نہیں ویسے دور تل دور، تلسا دور، مگر باری. شاید وہ نہیں ہوتا ہے ٹھیک. آپ کو تھوڑا میں جمع کر رہا ہوں فی الحال. مل گیا ایک اور حسرت. حسرات علیہم ٹھیک ہے. ان کو جو ہے یہ حسرت اپنے اعمال پہ، ہم نے ایسا کیوں کیا تھا.
تو اللہ تعالیٰ ان کو ایسے ہی بنائے گا یہ دن لائے گا تاکہ ان کو ہو جائے کہ ریگریٹ اپنے اعمال میں، ہم نے ایسا کیوں کیا تھا، ہم کیوں بنے تھے مشرک، ہم نے کیوں بولا تھا کہ ہمیں یہ کل اللہ کے نزدیک لے جائیں گے، یہ سب چیزیں یہ سب، حالانکہ یہ سب صحیح نہیں تھا. وما ہم بخارجین من النار، لیکن وہ نہیں ہے نکلنے والے آگ سے، وہ نہیں آگ سے نکل جائیں گے. وما ہم بخارجین من النار، لیکن وہ نہیں نکل جائیں گے آگ سے. ٹھیک ہے، یہ ہم نے آیت دیکھی. تو یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے، اس بے وفائی پہ جو مشرک ہوں گے وہ حسد کریں گے کہ نہیں ہم سے بے وفا کیوں ہوں گے، لیکن وہاں نا کچھ فائدہ ہوگا ریگریٹ کا. اس لیے کتنا ضروری ہے شرک کرنے والوں کو سمجھانا کہ تم شرک کرتے ہو، کل کو بڑا ریگریٹ ہو سکتا ہے ان کو آخرت میں. وہ سوچ رہے کہ ہمیں کل کو یہ فائدہ پہنچائیں گے جو قبر والے ہیں، کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے اللہ کے سامنے وہ. تو کل وہی ہو جائے گا، جن کو ان نے فالو کیا تھا وہ نہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی تعلق نہیں ان سے، ہمیں کیا پتا ہے ان نے ہمیں فالو کیا تھا. پھر یہ بولیں گے مشرکین، کاش ہم نے بھی تمہیں فالو نہ کیا ہوتا دنیا میں، ہم نے اس سے بیزار ہو گئے ہوتے پہلے سے ہی، تو جیسے تم آج ہم سے بیزار ہو گئے. اس کے بعد یا ایوہ الناس کلو، اے لوگو کھاؤ تم، کلو مما فی الارض حلالا طیبا، کھاؤ تم زمین کے اندر حلال جو لافل ہوگا، اور طیب جو پاک ہوگا، جو پاک چیزیں ہوں گی. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، تم مت کرو اتباع شیطان کے خطوات کی. خطوات خطوہ کی جمع ہے، خطوات بولتے ہیں فٹ سٹیپس کو. تو مت کرو فالو شیطان کے فٹ سٹیپس کو، شیطان کے نقش قدم کو. انہ لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارا واضح دشمن ہے، تمہارا وہ کھلا ہوا دشمن ہے. ٹھیک ہے، تمہارا وہ بالکل جو دکھتا ہوا دشمن ہے. اب دکھتا آنکھوں سے نہیں ہے، لیکن دلائل کی بنیاد پہ بولتے ہیں دشمن ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انکم یراکم ہوا وقبیلہ من حیث لم ترونہم، بے شک شیطان اور اس کی جو جماعت ہے وہ تمہیں وہاں سے دیکھتی ہے جہاں سے تم کو نہیں دیکھتے ہو. یعنی کہ ہم اپنی آنکھوں سے شیطان کو نہیں دیکھتے، لیکن ان شیطان لکم عدو مبین، بے شک وہ ہمارا واضح دشمن ہے، بڑا دشمن ہے. دکھتا نہیں ہے لیکن دشمن سب سے بڑا ہے، جو انسان کو جہنم تک لے جا سکتا ہے، اتنا بڑا دشمن ہے انسان کا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب شیطان کے بارے میں کہ وہ کیا کرتا ہے. انما یأمرکم بالسوء، شیطان تمہیں حکم دیتا ہے برائی کا، بولتا ہے برائی کرو، شراب پیو، ڈرگ کرو، کسی کو مار دو، ٹھیک ہے، سود کھاؤ، جو ہے گیملنگ کرو. والفحشاء، اور تمہیں شیم فل ایکٹس کے بارے میں حکم دیتے ہیں، obscene چیزیں، ولگار چیزیں دیکھنے کے لیے تمہیں وہ جو ہے کمانڈ کرتا ہے، تم دیکھو یہ سب چیزیں، فحاشی تم دیکھو، یا فحاش کا حکم دیتا ہے تم فحش کامیں کرو. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ، اور یہ کہ تم اللہ کے بارے میں وہ کچھ کہو ما لا تعلمون، جو تم جانتے ہی نہیں ہو. یعنی کہ یہ تمہیں برائی بے حیائی کا حکم دیتا ہے، اور اللہ پر ان باتوں کا کہنے کا حکم دیتا ہے جن کا تمہیں علم نہیں ہے. وہ کیا لکھا ہے یہاں پہ لیکن میں نے آج تک کوئی پڑھا ہی نہیں ہے اس کے بارے میں نا تفسیر میں اس کا مطلب کیا ہے. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اس سے لکھا ہوا نیچے شاید. ہاں، یعنی جو شیطان ہوتا ہے نا وہ کیا کرتا ہے انسان کو، پہلے وہ حلال کردہ چیز کو حرام مت کرو یہ بولتا ہے. نہیں نہیں نہیں، پہلی بات یہ ہے نا کہ کوئی حلال چیز ہوتی ہے نا، شیطان بولتے ہیں ہمیں شیطان کی پیروی نہیں کرنی کہ ہمیں حلال چیز چھوڑ دینی ہے، بلکہ حلال کو اپنانا ہے اور حرام کو چھوڑ دینا ہے. جس طرح مشرکوں نے کیا تھا، اس نے وہ لکھا ہے کہ اپنے بتوں کے نام وقف کردہ جانوروں کو وہ حرام سمجھتے تھے. ہے نا، جو کرتے تھے وہ بتوں کے سامنے وہ مارتے تھے، بولتے حرام ہے. سورہ انعام میں اس کے بارے میں آ گیا نا. تو حدیث میں آ گیا کہ نبی کے وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے اپنے بندوں کو حنیف پیدا کر دیا. حنیف کیا ہوتا ہے، ان کو نیچرل انکلینیشن تھی ٹورڈز توحید، اس کو بولتے ہیں حنیف. نیچرل ڈسپوزیشن تھی ٹورڈز توحید، اس کو بولتے ہیں حنیف. بس شیطانوں نے ان کو ان کے دین سے گمراہ کر دیا، اور جو چیزیں میں نے ان کے لیے حلال کی تھی وہ شیطان نے حرام کر دی. شیطان کرتا ہی یہ، وہ حلال کرتا ہے حرام، اور حرام دکھاتا ہے انسان کو حلال جیسا.
तो इसका मतलब क्या हुआ, अन तक़ूलू अला अल्लाहि मा ला तालमून। और अल्लाह पर उन बातों के कहने का हुक्म देता है इसका तुम्हें इल्म नहीं है। इसलिए यहाँ पे लिखा नहीं है, मैं लिखूंगा ऐसर तफासिर से। एक मिनट। इसे बहुत लिखा है ऐसर तफासिर, इतना ज़्यादा लिखा होता है डिटेल में, ये इम्पॉसिबल है कि यहाँ से लिख लेगा ही नहीं। क्या है तुम्हारी? 169। 169। अगर हम इससे पढ़ेंगे तफसीर बराबर, हम पढ़ना है 10 साल तक तफसीर, 20 साल तक। इससे इतना लिखा है पहले, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन पहले वो, ये 4 जिल्दों में ना ऐसर तफासिर। 169। हाँ। अगर अन तقولوا على الله ما لا تعلمون الحلال الذي تتبعوه. بس यहाँ पे लिखा ही नहीं है कुल्लू मुस्तदन, इसमें भी जो लिखा ही नहीं यहाँ पे। इसमें में लिखा ही नहीं, अल्लाह इसमें। पता नहीं इसको लिखते तफसीर में क्या इसको आएगा। الحلال नहीं कैसे। देखूंगा फोन से तफसीर कोई इसके बारे में। मैं देखूंगा इसमें क्या लिखा है इसने। आ, एक मुझे दोस्त कर रहा है फोन, स्विमिंग दोस्त। ला, एक मिनट। मुझे 169 है, 2169। सोलह नंबर 2169। अच्छा चलेगा। بأن تفتروا على الله الكذب من تحريم الحلال وغيره بدون علم। अच्छा ठीक ठीक ठीक। शॉर्ट में लगा इसने। यानी कि بأن تفتروا, कि तुम अल्लाह ताला पे बांध दो ये चीज़, झूठ बांधो अल्लाह ताला पे तुम, कि जो चीज़ें अल्लाह ने हलाल कर दी है, मिन तहरीम हलाल, कि तुम हराम कर दो हलाल चीज़ को, ये बड़ा गुनाह है। बोला ये हराम है वो हलाल होगा, ये बहुत बड़ा गुनाह है। इतना सा नहीं कि किसी को हराम बोलना, हराम नहीं बोलना जल्दी जल्दी, नाजायज़ बोलना चाहिए, नाजायज़। हराम कुछ चीज़ें होती है जो हराम होती है, नाजायज़ बोलना चाहिए बाकी चीज़ों को। हराम डायरेक्टली हुक्म नहीं लगाना चाहिए अनलेस पता होगी कि वो चीज़ हराम है। हराम में बड़ा बहुत ये हुक्म है। तो वही, बेन तफ्तरु अला अल्लाह कज़िब मिन तहरीम हलाली व गैरिही बिदून इल्म। विदाउट इल्म मैं बोल रहा हूँ, मैं हराम ठहरा रहा हूँ हलाल चीज़ को, तो ये बहुत ही बड़ा गुनाह है। ठीक है, इसने अच्छे से लिखा था। हाँ। ये है वो अल मुख्तसर फित तफसीर, अच्छी तफसीर अल्लाह इसमें। अरबी में कोई पढ़ना चाहता है ना, उसको पहले पहले अल मुख्तसर फित तफसीर छोटी सी आती है एक जिल्दे में अरबी में, इतनी अच्छी अल्लाह इसमें। अच्छा, वइज़ा क़ील लहुम इत्तबिऊ मा अन, जब उनसे कहा जाता है इत्तबिऊ तुम फॉलो करो, मा अनज़लल्लाहु जो कुछ नाज़िल किया अल्लाह ताला ने, क़ालू वो वहाँ से बोलते हैं, बल नत्तबिऊ बल्कि हम फॉलो करेंगे किसको, मा अल्फैना जो कुछ हमने पाया है, या जो कुछ, हाँ हमने पाया है, अला आबाना जो कुछ हमने अपने बाप दादाओं से पाया है, हम वही फॉलो करेंगे। जैसा आज बोलते हैं, किसी को बोलते हैं ये शिरक है ये मत करो, बोलते हैं मेरे बाप दादा यही करते थे मुझे भी यही करना है, मेरे फोर फादर्स ऐसे ही करते थे, ये बिदअत है ऐसा मत करो। मा अल्फैना अलैहि आबाना नत्तबिउ मा अल्फैना अलैहि आबाना, वो ऐसे बोलते हैं। हम बोलते हैं हिंदू को तुम क्यों मजहब करते हो फॉलो, हिंदुइज्म को, इसमें शिरक होता है, इसमें आइडल वर्शिप होती है, जो कि सही नहीं है। वर्शिप द क्रिएटर not the creation. बोलते हैं बल नत्तबिउ मा अलफैना अलैहि आबाना, I'll follow what I have found on my from my ancestors forefathers। हर कोई यही बोलता है ना। ये अल्लाह ताला फरमाता है कि वो बोलते हैं बल नत्तबिउ बल्कि हम इत्तिबा करेंगे, मा अलफैना जो कुछ हमने पाया है, आबाना अपने फोर फादर्स के पास। अल्फैना का मतलब होता है हमने पाया है। अल्लाह ताला फरमाता है अवलौ कान आबाउहुम, इवन दो जो उनके आबा है जो उनके फोर फादर्स है, ला याक़िलून शैयन उन्हें अंडरस्टैंड नहीं किया था कोई भी चीज़, उनके पास अक्ल नहीं थी चीज़ों को समझने के लिए।
उन्होंने नहीं समझी चीज़ें। वला यहतदून, और ना ही वो थे गाइडेड, राइटली गाइडेड। ज़रूरी मत है मेरा बाप जो है वो राइटली गाइडेड होगा। ज़रूरी मत है जो मेरे बाप आबा अजदाद होंगे वो अच्छे होंगे, राइटली गाइडेड होंगे, नहीं। इसका मतलब ये नहीं कि अगर मैं फॉलो कर रहा हूँ अपने एंसेस्टर्स को, मैं कोई अच्छा काम कर रहा हूँ, मैं कल्चर बचा रहा हूँ, नहीं। अगर गलत होंगे तो मुझे वो गलत, तुम गलत को सपोर्ट नहीं करना है। सीधी सी बात है, अकल इस्तेमाल करनी है। अगर उनके उनने अकल इस्तेमाल नहीं की तो हमें तो अकल इस्तेमाल करनी है ना। ऐसा मत है कि हम करेंगे ब्लाइंड फॉलोइंग, जिस मजहब पैदा हो गया मुझे उसको ही फॉलो करना है, जिस मसलक में पैदा हो गया उसको ही फॉलो करना है, चाहे वो गलत ही क्यों ना होगा। ऐसा हो जाता है, इसको बोलते हैं कॉग्निटिव डिसोनेंस। कॉग्निटिव डिसोनेंस मतलब होता है कि अगर मैंने बचपन से किसी एक बिलीफ में मैं बचपन से होता हूँ, उसके खिलाफ जब कोई मुझे चीज़ आ जाती है जो सही होती है एविडेंस के थ्रू, मैं वो मानने को तैयार नहीं हो जाता हूँ। मैं बोलता हूँ कि ये सही नहीं है, मुझे अजीब फील, डिस्कम्फर्ट फील हो जाता है वो सुनने से ही। कौन सुनेगा ये, क्या बोल रहा है, बकवास है। जब मैं दो जो शिरक करते थे पहले, कुछ दोस्त थे मेरे, वो मतलब पूरा शिरक में होते थे, अल्ट्रा सुपर डुपर शिरक करते थे वो। तो अब मैं मतलब कॉलेज भी मैं उनको पढ़ाता था, आज तक ऐसे ही शिरक है वो है, दिखाता था हदीस हदीस सब कुछ। 2 साल तक वो मुझे मानता ही नहीं था, कुछ भी नहीं। अरे तू क्या बोलेगा मुझे, तू क्या सिखाएगा, तुम हो कौन। मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, तुम क्या बोलते हो, ये भी सही है वो भी सही है, वायद है। फिर आज वो पूरा अच्छा बन गया अल्हम्दुलिल्लाह। आज वो बोलता है कि हिशाम मैं तुम्हारी बात मानता ही नहीं था 2 साल तक, मुझे क्या हो गया था, लेकिन फिर समझ आ गया आहिस्ता आहिस्ता। वही एक्सेप्ट करना मुश्किल हो जाता है कि मैं गलत हूँ, मेरा मसला गलत है, मेरे जो अकायद वो गलत है। कोई मतलब मानते हैं, सब बोलते हैं हम ठीक है, हम ठीक है। बहुत कम होते हैं जो दिमाग से सही होते हैं, बोलते हैं हम गलत है। तो वही मसला होता है इनको भी। इसको बोलते हैं क्या, कॉग्निटिव डिसोनेंस। दिमाग में जो है ना वो ये आ जाती है, अजीब लगता है, डिस्कम्फर्ट आ जाता है। नहीं मुझे, जब आपके जो बिलीव्स है वो चैलेंज हो जाते हैं आपके बिलीव्स, तो आपको डिस्कम्फर्ट हो जाता है। तो यही चीज़ है, अल्लाह ताला फरमाते हैं इसमें। अच्छा। हम्म, अवलो कान आबाउना यकुलून ला यहतदून, यानी कि अल्लाह ताला फरमाता है आज फ्रेंड्स को, जब अहले बिदअत होते हैं, शिरक होते हैं, उनको बोलते हैं ये बिदअत है, ये शिरक है, वहाँ से क्या बोलते हैं, ये चलता आ रहा है हमारे आबा और अजदाद से, हम कुछ नहीं कर सकते। हालांकि आबा और अजदाद जो थे वो दीनी बसीरत से जो है दूर थे, हिदायत से महरूम थे, या हिदायत से रह थे महरूम। तो इसलिए दलाइल शरीफ के मुताबिक आबा परस्ती या आइम्मा और उलमा की इत्तिबा गलत है ना। मतलब किसी इमाम को फॉलो कर रहे हैं, आलिमों को फॉलो कर रहे हैं, हाँ, आलिमों को ही फॉलो कर रहे हैं, लेकिन तब जब वो हदीस कुरान से दलाइल देंगे, किसी की ब्लाइंड फॉलो नहीं करनी है। शख्स परस्ती इस्लाम ने सिखाया था, शख्स परस्ती, किसी एक को पकड़ लिया वही बस ये दुनिया में इंसान है, बस जो ये बोलेगा वही ठीक है। ऐसा मतलब हो रही है, खुद हमें अल्लाह ने ये दिया है दिमाग कि हमें सोचना है, दलाइल को गौर करना है, अक्ल इस्तेमाल करनी है, ठीक है, दलाइल शरीयत पे गौर करना है। और अल्लाह ताला जो है मुसलमानों को इस दलदल से निकाले, आमीन। इसमें वो फंसे हुए हैं कि वो बोलते हैं हमारे फोर फादर्स पे हमें। तो उसके बाद अल्लाह ताला जो है वो फरमाता है, ओ मसलुल्लज़ीन कफ़रू, और मिसाल है कुफ़ार की, काफिरों की ऐसी, कमसलिल्लज़ी यनइक़ु, उस जैसी जो शाउट करता है, जो पुकारता है। कमसलिल्लज़ी यनइक़ु, यनइक़ु का मतलब होता है वो चीखता है, वो पुकारता है, यानी कि कौवे का चीखना, और कौवे का चीखना और बकरियों का पुकारने के माने में आता है। हम बकरियों को बोलते हैं आ जाओ आ जाओ, बकरियों को कैसे आ जाओ से नहीं बोलते ना, वो कुछ आवाज़ निकालते हैं ना, वो शेफर्ड्स जो होते हैं, बकरियों को चलाते हैं, क्या बोलते हैं वो, कुछ ऐसी आवाज़ निकालते हैं ना, उसको बोलते हैं यानी एक आवाज़ निकाला बकरियों को, चलो चलो आ जाओ। बिमा ला यस्मउ इल्ला दुआन व निदान, जो नहीं वो सुनते लेकिन सिर्फ जो है एक्सेप्ट कॉल्स एंड क्राइस, ठीक है। जो अपने चरवाहे की तरफ पुकार और आवाज़ को सुनते हैं, लेकिन समझते नहीं है ना। वो सुनते हैं क्या, इल्ला दुआन व निदान, कॉल्स और क्राइस। मैं बोलूँगा बेड को, बेड यहाँ से आ जाओ, बेड लेफ्ट साइड, बेड राइट साइड, बेड स्ट्रेट, फिर लेफ्ट, फिर राइट। वो समझेगा नहीं। मैं बोलता हूँ ओ मैं चिल्ला रहा हूँ, ओ इधर से आ जाओ, वो चल रहा होता है, फिर चलता है वो, है ना। तो बेड दिमाग से काम नहीं लेते, वो आवाज़ को बस ऐसे करता है इंटरप्रेट, कि आवाज़ मतलब कि अच्छा मुझे यहाँ से नहीं जाना है। बस समझता है राइट होता है ये, बेड राइट मत जाओ, बेड लेफ्ट मत जाओ, ठीक है, बस सुन रहा होता है। तो वही मिसाल ये सुनते हैं लेकिन समझ नहीं आ रहा था हम क्या सुन रहे हैं। वही अल्लाह फरमाता है, सुम्मुन, ये बहरे हैं, बुकमुन, ये डम है। डम क्या होता है जनाब, ये होता है कुल, बात नहीं कर पाते हैं, क्या बोलते हैं उर्दू में, गूंगे।
उम्यून, ये ब्लाइंड है, ये अंधे है। फहुम ला याकिलून, बस ये नहीं समझेंगे। इनकी जो कान है वो बंद है, वो हकीकत नहीं सुन सकते वो। सुनते देख, कुरान तो सुनेंगे, दिल तक नहीं पहुंचेगा, दिमाग तक नहीं पहुंचे, क्यों? तो दिमाग बंद हो गया है, वो काम ही नहीं करता है। जो ना स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग ये लैक करते हैं। जबान है, बात कर सकते लेकिन सही हक बोलेंगे ही नहीं। आंखें हैं, देख सकते लेकिन हक नहीं देख सकते। तो ये अल्लाह फरमाता है फहुम ला यक़िलून, वो अक्ल नहीं रखते। सुनते हैं हक की बात, उनको बोलते हैं ये फॉलो करो, हदीस कुरान में ये आ गया, वहां से बोलते हैं हमारे आबा व अजदाद ने ऐसा किया था। मतलब क्या होता है, वो कुरान हदीस तो सुनते हैं लेकिन समझते नहीं है, दिमाग होता ही नहीं है अंदर से। सेम भेड़ों की तरह। उनको बोलते हैं ओ भेड़, यहाँ से आ जाओ, यहाँ से आ जाओ, वो चलते हैं यहाँ से। हालांकि उनको समझ नहीं आता कि यहाँ पे कहा गया यहाँ से चलो। वो चलते अब मार मार रहे से वाली क्राइज और वो कॉल सुन रहे होते, है ना। और वो समझते नहीं है राइट साइड क्या होता है, लेफ्ट साइड क्या होता है, स्ट्रेट क्या होता है, बैक, उनके बैकवर्ड मूवमेंट करो। तो वही मसला होता है। जैसा भेड़ है, जिसको बोलते हैं वो हर्ड मेंटेलिटी। एक क्या उसकी ओर, सारे जाएंगे उसी की ओर। जैसे नीट के बारे में हो गया है हर्ड मेंटेलिटी। एक को नीट क्वालिफाई हो गया, सब बोलते हैं अब नीट करेंगे सारे, जिसको सलाहियत होती कि नहीं नीट की, वो भी जाते नीट में ही। इंसान को अल्लाह ने पैदा किया ना, हर किसी इंसान को पैदा किया अल्लाह ने अलग अलग स्किल्स के लिए। अब हर कोई जाएगा एक स्किल के पीछे, तो वहाँ तो कंपटीशन बढ़ ही जाएगा, और वहाँ तो फिर सब लोग डिप्रेस हो जाएंगे, हमें कुछ नहीं मिल रहा है। तो हर्ड मेंटेलिटी इंसान को नहीं होनी चाहिए। एक पेड़ आगे गया, सारे पेड़ आएंगे पीछे पीछे। अगर एक पेड़ गिर जाएगा ना घाटी से नीचे, सारे पेड़ गिर जाएंगे नीचे। तो इसी को बोलते हैं हर्ड मेंटेलिटी। मुझे कर रहा है ये स्विमिंग वाला दोस्त फिर से फोन। चला वेट कर रहा है ना स्विमिंग दोस्त। आज हो गया ना लेट, गलती से लेट उठ गया आज, क्या करे। बस आज कंपटीशन करना है पार्टी के अंदर। मतलब मैं लाइव गार्ड ही होता हूँ फिर भी वहाँ पे। अच्छा उसके बाद मैं क्या बोल रहा हूँ, हाँ हर्ड मेंटेलिटी के बारे में अल्लाह फरमाते हैं वो इंसान को नहीं होनी चाहिए। ठीक है। इसके बाद अल्लाह ताला जो है वो फरमाता है या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ए ईमान वालो, कुलू मिनत तय्यिबाति, तुम खाओ पाक चीज़ों से, तुम खाओ पाक चीज़ों से, मा रज़क़नाकुम, जो कुछ जो हमने तुम्हें रिज़्क दिया है, वशकुरू लिल्लाह, तुम खाने के बाद शुक्र करो अल्लाह का, इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, अगर तुम खालिस अल्लाह की इबादत करने वाले हो। क्योंकि शुक्र भी एक इबादत की नौع में से आता है। अनवाउल इबादत के अंदर एक आती है शुक्र, जो कि इबादत होती है। इबादत हम क्यों करते हैं? शुक्र होता है अल्लाह ताला का कि उसने हमें जिंदा किया, पैदा किया, दुनिया में लाया, सेहत दी। ठीक है। इन आमाल से नवाजा, ताकि हम उसकी शुक्र कर सकें, उसकी बात कर सकें हम। तो उसके बाद यहाँ पे ऐसे वही लिखा है ना कि जो काफिर है उनकी मिसाल वैसी है, वो तकलीद करते हैं ना। तकलीदिया होते हैं, मुकल्लिद बन जाना, ब्लाइंड फॉलोइंग करना। अपने अक्ल व फहम को मुअत्तल कर देते, खाली कर देते, बेकार छोड़ देते। सेम जानवरों की तरह, वो आवाज़ सुनते हैं लेकिन आवाज़ समझते नहीं है। ठीक है। इस तरह मुकल्लिदीन भी होते हैं, बहरे होते हैं, उनको हक दिखाते, सुनते ही नहीं है, देखते ही नहीं है, गूंगे बन जाते हैं, हक जबान से निकलता ही नहीं है, अंधे हो जाते हैं, हक से आजिज हो जाते हैं, बेअकल बन जाते हैं, दावत हक और दावत तौहीद के समझने से कासिर रह जाते हैं। ये इनको मसला हो जाता है। ऐसे यहाँ लिखा है, यहाँ दुआ से करीब की आवाज़ और निदा से दूर की आवाज़ मुराद है। ठीक है। यहाँ पे दुआ से करीब की आवाज़ और निदा से दूर की आवाज़ मुराद है यहाँ पे, है ना। दुआ मत हो गया, जो नज़दीक हो उसको लेंगे, ओ बेड यहाँ से जाओ, अब बेड दूर है, बेड यहाँ से जाओ। अब ऐसे नहीं बोलते बेड यहाँ जाओ, आवाज़ निकालते हैं वैसी बेड की। तो वही इससे मुराद है यहाँ पे। ठीक है। यानी कि अगर आप दलाइल का हल्ला मचाएंगे ना, कि सामने दलाइल का हल्ला मचाएंगे, दलाइल ये वो है वो है, ये समझेंगे ही नहीं, बस सुनेंगे अच्छे से, दिमाग में वो इंटरनलाइज करेंगे ही नहीं, उस पर गौर करेंगे ही नहीं। बोलेंगे हमें क्या करना है, जो हमें कहा गया हमें बस वो फॉलो करना है, जो चलता रहे बाप दादाओं से वही सही होगा, क्यों कर रहे हैं फॉलो दलाइल को। कैसे कैसे मिसाल दी अल्लाह ताला ने ना समझाने के लिए, कि क्यों नहीं करना है फॉलो हर्ड मेंटालिटी को, क्यों करना है फॉलो दलाइल को, ना कि लोगों को। शख्स परस्ती से कितना बचा दिया है हमें इस्लाम ने।
اچھا، یا ایھا الذین آمنو پیچھے ہم پڑھا ہم نے. دیکھیں سے یہاں پہ اچھی چیز لکھی ہے، یہاں پہ ایمان والوں کو جو ہے تاکید کی ہے تم کھاؤ پاک چیزوں میں سے اور حلال چیزوں میں سے، اور تاکید بھی کی ہے اللہ کا شکر بھی کرنا ہے ساتھ میں. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حلال کردہ چیزیں ہی پاک چیزیں ہوتی ہیں اور طیب چیزیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. اور حرام چیزیں پاک نہیں ہوتی اور ناپاک ہوتی ہے، ایسا ہوتا ہے نا. تو چاہے حرام چیزیں نفس کو کتنی مرغوب کیوں نہیں ہوں گی، اچھی لگتی ہوں گی، جیسے سور کا گوشت ہے یا باقی باقی چیزیں جو حرام ہے، لیکن اس میں نقصان ہی ہوتا ہے انسان کے لیے نا، وہ ہم دیکھتے بھی ہے. یا جو بتوں کے نام پہ منسوب جانور ہوتے ہیں وہ کھانے کے حرام، ٹھیک ہے. باقی سب پتہ ہی ہے آپ کو. اب فرماتا اللہ تعالیٰ انما حرم علیکم المیتۃ، بے شک تمہارے اوپر حرام کر دیا ہے گیا ہے المیتۃ، ڈیڈ اینیملس، خود مردار اس کو بولتے ہیں اردو میں نا، خود مردار. تم پر جو ہے خود مردار، مردار جو ہوگا وہ حرام کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے. وہ دم، اور خون تم پہ حرام کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے. خون مطلب پی سکتے، خون حرام ہے پینا. انما حرم علیکم المیتۃ، بے شک تم پہ خود مردار جو ہے وہ حرام کر دیا گیا ہے. اس کے بعد ولحم الخنزیر، اور خنزیر کا جو میٹ ہے وہ تم پہ حرام کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے. خنزیر کا جو ماز ہے، جو سور کا فلیش ہے وہ تمہیں حرام کر دیا گیا. کچھ لوگ بولتے ہیں خنزیر کا نام لینا نہیں چاہیے. کیسے ہوتے ہیں، کچھ لوگ بولتے ہیں پگ نہیں بولنا چاہیے، پگ جی آئی پی کا الٹا بولنا چاہیے. اس میں کیا ہے، بول سکتا ہے نام کوئی بھی، لیکن حرام ہے اس کا ماز کھانا، اس کا جو فلیش کھانا حرام ہے. وما اہل به لغیر اللہ، اور جو ڈکٹیٹ کیا جائے گا، اہل کا مطلب ہوتا ہے جو پکارا گیا ہو، جو نامزد کیا گیا ہو، ٹھیک ہے. یہ احلال سے بنی ہے، جیسا اصل میں معنی چاند دیکھتے وقت آواز بلند کرنا، اس کو بولتے احلال، ٹھیک ہے. تو ولادت کے وقت بچے کا رونا، وہ بھی کیا ہوتا ہے، احلال. یا جانور کو غیر اللہ کے لیے نامزد کر دینا، یہ جانور اس بھگوان کے لیے ہے، اس کو بولتے ہیں احلال. تو ما اہل بھی لغیر اللہ، جو غیر اللہ کے لیے ڈکٹیٹ کیا جائے گا، وہ جانور جو غیر اللہ کے نام کا نام پکارا گیا ہو، وہ حرام ہے نا وہ بھی. فمن اضطر، بس جس کو فورس کیا گیا، جس کو اضطرار کیا گیا، فورس بائی نیسسٹی، زبردستی اس کو زور کیا گیا. لیکن دیکھیں فورس بائی نیسسٹی کیا ہوتا ہے، فورس بائی نیسسٹی مطلب ہوتا ہے جو مضطر ہوگا، مضطر بولتے ہیں اس کو جو مجبور ہوگا، ٹھیک ہے. فار ایگزامپل، اس نے یہاں پہ لکھا ہے کہ اضطرار کا اصل معنی ہے کس شخص کو ایس چیز یا کام پر مجبور کرنا جس کو وہ ناپسند کرتا ہو. میں ناپسند کرتا ہوں سور کا میٹ کھانا، شراب پینا، لیکن میں جنگل میں گیا ہوں، مجھے کچھ نہیں مل رہا ہے، میں مر سکتا ہوں اس کے بعد. اب آگے سور آ گیا، اب میں کیا کروں گا، میں مر سکتا ہوں اگر نہیں کھاؤں گا کچھ، تو اس سے میں کھا سکتا ہوں اتنا کھانا جتنے میں، جس سے میں زندہ رہوں گا. فتق اللہ ما استطعتم. شراب، مجھے میں جیسے میں ٹھنڈے علاقے میں ہوں، میں کشتی چلا رہا ہوں، کشتی، مجھے کھانا ختم ہو گیا سب کچھ، اب شراب تھا مجھے کچھ شراب، تو شراب میں مجھے مل گیا، میں پی سکتا ہوں گرمی تاکہ مجھے آ جائے گی، تاکہ میں زندہ رہ سکوں. تب وہی یہاں پہ لکھا ہے. تو اس کو بولتے ہیں وہ، یہ پڑھتے ہیں اصول فقہ میں، الضرورات تبیح المحظورات، ہاں ایسے پڑھتے ہیں. اب لکھ سکتے ہیں یہ قواعد الفقہیہ میں پڑھتے ہیں. الضرورات، الضرورات تبیح المحظورات. محظورات بولتے ہیں محرمات کو، محظورات ای محرمات، محرمات جو ہوتی ہے چیزیں. الضرورات جو نیسسٹی ہوتی ہے، نیسسٹی ضروری، ضروری کوئی چیز ہو رہا ہے، مسئلہ ہو رہا ہے، میں مر سکتا ہوں اگر میں نہیں کھاؤں گا. تبیح، وہ مباح بنا دیتی ہے، وہ جائز بنا دیتی ہے، وہ لافل بنا دیتی ہے المحظورات، حرام چیزوں کو. یعنی کہ necessity makes unlawful things lawful sometimes. الضرورات تبیح المحظورات، وہ یہاں پہ سمجھایا تعالیٰ نے کہ فمن اضطر غیر باغ، اب جو فورس پہ نیسسٹی ہوگا، غیر باغ، وہ ڈس اوبیڈینٹ نہیں ہوگا، وہ نہیں چاہتا ہوگا کہ میں ڈس اوبیڈینٹ بنوں، میں کھاؤں اپنی مرضی سے، میں حد تجاوز کروں، میں حکم عدولی کروں، نہیں وہ ایسا چاہتا نہیں ہوگا. ولا عادن، اور نہ ہی وہ ٹرانسگریس کرنے والا ہوگا، نہ ہی وہ تجاوز کرنے والا ہوگا، اور نہ ہی وہ ظلم کرنے والا ہوگا.
نہیں وہ چھوڑ دینے والا ہوگا اللہ تعالیٰ کے احکام، اس کو بولتے ہیں عاد، ٹرانسگریسر اس کو بولتے ہیں. وہ ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. وہ ایسا ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی ان فک، ہاں بالکل. ٹھیک ہے. ولا عاد فلا اثم علی، یہ پڑھنا چاہیے قواعد الفقہیہ، ہم پڑھیں گے انشاءاللہ کبھی. بہت سارے قواعد جتنے بھی ہے، بہت سارے وہ پڑھیں گے. فلا اثم علی، اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے، اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے. ان اللہ غفور رحیم، بے شک جو اللہ تعالیٰ ہے وہ بہت بخشنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. اس کو پتہ ہے کہ کس حالات میں میرا بندہ ہے، تو وہ اس کو ظلم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ. وما ربک بظلام للعبید، آپ کا رب جو بندوں کے ساتھ ظلم نہیں کرنے والا ہے. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لیکن ہم پہلے دیکھیں گے یہاں پہ تفسیر میں ایسا وہی لکھا ہے جو ہم پڑھا ہم نے. ہاں انما کیوں یہاں پہ آ گیا انما، جو ہے نا انما، انما کو بولتے ہیں ادات و حصر، یعنی کہ حصر بیان کرنے کا جو ہے ٹول. حصر ہوتا ہے اونلی اینڈ اونلی بیان کرنے کا ٹول. لیکن ذہن میں کیا آتا ہے اس سے، شاید چیزیں اتنی حرام ہیں، باقی چیزیں حرام نہیں ہیں، اور ایسے آتا ہے یہ شبہ پیدا ہو جاتا ہے. اچھا، اس لیے اول تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ایک خاص سیاق میں آگے آیا ہے، یہ ایک خاص کنٹیکس میں آ گیا ہے. یعنی مشرکین کے اس فعل کے ضمن میں کہ وہ حلال جانوروں کو بھی حرام قرار دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ وہ حرام نہیں ہے. حرام تو صرف یہی ہے. اس لیے کہ حضر حضر اضافی یہاں پہ یہ ہے، یعنی کہ اس کے حضر اضافی مطلب کہ اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں جو مذکور نہیں ہیں، ٹھیک ہے، جو باقی حدیثوں میں آ گئے، ٹھیک ہے. تو حدیث میں دو اصول جانوروں کی حلت و حرمت کے لیے بیان کر دیے گئے، وہ آیت کی صحیح تفسیر کے طور پہ سامنے رہنے چاہیے. درندوں میں جو ذو ناب ہوں گے نا، ذو ناب، ٹھیک ہے، ذو ناب ہو گیا جو کینائنز والے ہوں گے، کینائنز ہے یہ، کینائنز جو جیسے ہی ہوتا ہے، شیر ہوتا ہے، لیپرڈ ہوتا ہے، ان کو کینائنز دو خطرناک. جو درندے جو کچ کچلیوں سے شکار کچلیوں سے شکار کرتے ہوں، کچلیاں ہوتا ہے کینائنز سے شکار کرتے ہوں گے. اور وہ بندے جو ذو مخلب ہوں گے، یہ آپ لکھ سکتے ہیں، حدیث میں آ گئے الفاظ یہ والے، جو ذو ناب ہوں گے، یعنی کہ جو کینائنز والے ہوں گے جانور، اور جو ذو مخلب ہوں گے، جو پنجے والے ہوں گے، برڈس پنجے نا، وہ کلوز، شکار کریں گے پنجوں سے ایسے، جس سے وہ کرتا ہے شکار کون، اس کا نام ایگل سے شکار کرتی ہے، وہ حرام ہے نا کھاری ایگل. تو وہ کرتی ہے شکار پنجوں سے، کوا کرتا ہے شکار پنجوں سے، وہ بھی حرام ہے کھانا. ذو ناب کیا جو جو کرتے ہیں شکار کس سے، اپنے کینائن سے، تو وہ حرام ہے، ٹھیک ہے، جو پنجوں سے شکار کرتے ہیں یا جو کینائن سے شکار کرتے ہیں. تیسرے اس یہاں پہ بیان کیے گئے جن جانوروں کی حرمت حدیث میں ثابت ہے، مثلا گدھا کھانا حرام ہے. گدھا کھانا حلال بھی ہے مگر جنگلی گدھا کھانا، اور نان جنگلی گدھا کھانا، ڈومیسٹک ٹنکی کھانا حرام ہے. کتا کھانا بھی کیا ہے؟ حرام ہے. جس سے اس بات کا اشارہ نکلتا ہے کہ جانوروں کی حرمت حدیث میں، ہے نا، یہ کہ حدیث قرآن کی، حدیث میں قرآن کریم کی طرح دین کا ماخذ اور دین کی جو ہے آ، حجت ہے نا، دین دونوں کے لیے، دونوں کے ماننے سے مکمل ہوتا ہے، قرآن کو بھی ماننا ہے اور حدیث کو بھی ماننا ہے. کتنی ساری چیزیں جو قرآن میں مینشن نہیں کی کہ وہ احادیث میں آ گئی ہے. قرآن میں نہیں لکھا گیا نماز کیسے پڑھنی ہے، وہ کہاں لکھا ہے؟ احادیثوں کے اندر. تو یہ سب چیزیں ہوتی ہے.